बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप कैपिटल टुडे। नाज़रीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे खौफनाक ट्रेन के हादसे की। ये ट्रेन का हादसा घोटकी के मकाम पर पेश आया, सिंध का इलाका ये, जबकि जो मिल्लत एक्सप्रेस है उसने अपनी राह ली कराची से और सरगोदा जा रही थी, और वो डी ट्रैक हुई रात 3:40 पर। और जब ये डी रेल हुई, इसकी बोगियां उतर गईं। इसके बाद दूसरी ट्रेन आने वाली जो सामने से, जो कि सर सैयद एक्सप्रेस थी, कराची से रावलपिंडी से कराची जा रही थी, वो टकराई, जिसके नतीजे में खौफनाक हादसा पेश आया। और अब तक की इतलात के मुताबिक तकरीबन 50 से ज़्यादा लोग इस हादसे में जाँ बहक हो गए हैं। 100 से ज़्यादा अफराद ज़ख्मी हैं, 40 बताया जा रहा है क्रिटिकल हैं। इस वाक़े के फ़ौरन बाद इमदादी टीमों ने उस जगह का रुख किया, और हमने देखा कि ISPR की जानिब से भी मौके पर पहुंचकर इमदादी टीमों ने हिस्सा लिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे कि ML1 ट्रैक इतना पुराना है, ये हमें विरासत में मिला इसकी, लेकिन जो है मुरम्मत नहीं हो सकी। खस्ता हाल ट्रैक है, जिसके बायस ये वाक़या पेश आया। लोगों ने अपने प्यारों को खो दिया, मंजिल उनकी कहीं और थी, लेकिन जो है इस खौफनाक हादसे ने उन्हें कब्र तक पहुंचा दिया। आखिर ऐसा क्यों हुआ? और सियासतदानों की जानिब से एक दूसरे पर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। इमरान खान जो हमें कहते नज़र आते थे कि जब भी कोई ट्रेन का हादसा हो तो ज़िम्मेदार उसका वफाकी वज़ीर होता है, उसे जो है फ़ौरन इस्तीफ़ा देना चाहिए। अब ओपोजिशन जो है इमरान खान की हुकूमत में जो ज़िम्मेदारान हैं उनसे इस्तीफ़े का मुतालबा कर रही है। तो इस इस्तीफ़े के मुतालबे को हुकूमत किस तरह से देख रही है? वज़ीर इत्तलात ने इसके हवाले से क्या कहा, आपको ज़रा सुनवाते हैं। प्ले करें जी प्रोड्यूसर। वजीर जो है वो क्या कर सकता है? वो बताता है कि ये खामियां हैं, इसका ये सोल्यूशन है। जब उसका हल इम्प्लीमेंट हो जाएगा फिर हादसा होगा तो जिम्मेदार भी होगा। अभी तो ये जो साद रफीक के किए हुए गुनाह हैं उनके ऊपर आजम सवाती इस्तीफा दे दें, ये तो बेतुकी बात है। साद रफीक साहब के किए हुए गुनाह हैं, जिन पर आजम सवाती साहब जो कि वजीर रेलवे, वो इस्तीफ़ा नहीं दे सकते। ये हकूमती वजीर इत्तलात की जानिब से बयान आया, जिसके बाद साद रफीक ने भी इस पर मौक़िफ़ दिया, और वो मौक़िफ़ क्या दिया वो भी आपको सुनवाते हैं, फिर डिस्कस करेंगे। बहुत अफसोस से कहना पड़ता है कि आज वजीर दाखिला ने और वजीर इत्तलात ने इस हवाले से बराह रास्त और बिलवास्ता मुझ पर ये इल्ज़ाम आयद करने की कोशिश की है। तो ये बहुत अफसोसनाक है। 3 साल हो गए इस हुकूमत को आए, धेले का इन्होंने काम नहीं किया, रेलवे का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। ख़ास तौर पे पिछले वज़ीर रेलवे ने तो तबाही मचा दी थी, और आपने ज़रूरत से ज़्यादा ट्रेनें चला दी जो खसारे में थी। सेफ्टी आपने कॉम्प्रोमाइज़ की, सिर्फ सुर्खी पाउडर लगा के आपने काम करना चाहा। मुझे इसका बड़ा अफसोस है। ये इल्ज़ाम तराशी का वक्त नहीं है। हमारी बार तो आप इस्तीफ़े मांगते थे, हम तो ऐसी कोई बात नहीं कहते, लेकिन आप रेलवे पे सफ़र करने वाले लोगों की ज़िंदगियों से ना खेलें और हम पर इल्ज़ाम आयद करने की बजाय अपनी कारकर्दगी बताएं। ये इल्ज़ाम किसी एक दूसरे पर आयद ना करें, अपनी कारकर्दगी बताएं। हमने देखा हुकूमत की जानिब से बयानात आ रहे हैं, और वो इसका मलबा अपोजिशन पे डाल रही है, अपोजिशन हुकूमत पे डाल रही है। सियासतदान आपस में दस्तों गिरबाएं इस वाक़े को लेकिन अवाम जो है बेचारी पिस रही है। ये खस्ता हाल जो है ट्रैक तकरीबन 100 साल से ज़ायद हो गए, इसकी मुरम्मत नहीं हो सकी। 4 जून को नाज़रीन एक ख़त लिखा गया, और वो ख़त जो है वो लिखा गया चीफ इंजीनियर रेलवे की जानिब से। इसको एड्रेस किया गया DS रेलवे सक्खर को, और इसमें कहा गया कि ये जो ट्रैक है सक्खर से गोटकी जो ट्रैक है वो बहुत खस्ता हाल है, और इसकी मुरम्मत के लिए हमने आपको फंड्स भिजवाए हैं। इस फंड्स के हवाले से क्या इसकी मुरम्मत हो सकी है? तमाम तर वसाइल आपको फराम कर दिए गए हैं। आप हेड क्वार्टर को रिपोर्ट करें मरम्मती काम के हवाले से, और आगाह करें अभी तक आपने आगाह क्यों किया है। अगर ये नाअहली बरती गई तो कोई खतरनाक हादसा हो सकता है, और उसका जिम्मेदार कौन होगा? वाज़े तौर पर लिख दिया गया, लेकिन नाअहली बरती गई, और ज़िम्मेदारों का तयन हमेशा से नहीं होता आया। रिपोर्ट निकाल दी जाती है, तहकीकात करा दी जाती हैं। इमरान खान की जानिब से भी ऐसा बयान दिया गया कि अब हम इस मामले की मुकम्मल तहकीकात करेंगे, और रेलवे सेफ्टी को मलूज़े खातिर रख के हम जो तमाम SOPs हैं इस हवाले से उस पर अमल दरामद करेंगे। लेकिन नाज़रीन, ML1 का मंसूबा जो कि CPAC के तहत हमने इसमें $6.8 अरब लगाने थे, और इसे बेहतरीन ट्रैक बनाना था, वो ताहाल नहीं बन सका। उसकी फाइलें इधर से उधर हो रही हैं। इसकी वजह जानेंगे। हमारे साथ मौजूद जो होंगी वो तर्जमान रेलवे मौजूद होंगी, नाजिया जबीन साहिबा। अगर उन्होंने हमें ज्वाइन कर लिया तो मैं उनसे
क्वेश्चन करना चाहता हूँ. हमारे साथ मौजूद हैं नाजिया साहबा, बहुत बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए. करंट सूरत हाल क्या है, मैं पहले उस पर आपका मौक़िफ़ जानूंगा, फिर ज़रा टेक्निकलिटीज़ की तरफ आते हैं. जी, अभी तक की इत्तलात के मुताबिक जो हमारे पास कैजुअलिटीज़ हैं उसमें डेथ्स जो हैं वो 33 हैं और जो ज़ख्मी हैं वो तकरीबन 115 हैं. और जो इसमें से काफ़ी जो मुसाफिर हैं जिनको तिबी इमदाद के बाद उनको उनकी मंज़िल मकसूद की तरफ रवाना कर दिया गया है. और बाकी जो रिलीफ का काम है ट्रैक पे वो जारी है और इंशाल्लाह जल्द ही इस पे क्लियर कर दिया जाएगा. फिर आप हमें बता सकती हैं कि रिलीफ का काम कितना हुआ है अभी तक, क्योंकि गुज़िश्ता रात 3:40 पे अगर हादसा होता है तो अभी तक दिन की रोशनी में हम कितना काम कर पाए हैं? जी, इसमें मैं आपको बताऊं कि आपकी 11 कोचेस थी और डाउन की 4. इसमें काफ़ी हद तक जो है कोचेस को क्लियर कर लिया गया है और कुछ रह गई हैं, काम जारी है और जल्द से जल्द उस पर उनको क्लियर कर दिया जाएगा. 11 कोचेस थी और जिनमें से 4 पे अभी तक काम जारी है. मुझे ये बताएंगे कि नहीं, मैंने आपको बताया कि आपकी 11 थी और डाउन की 4 थी. ठीक है. तो इसमें क्रिटिकल पेशेंट कितने हैं मैडम? जी, क्रिटिकल पेशेंट जो हमने शेरजाद में रेफर किए हैं उसमें से 43 हैं जो शेरजाद में जिनकी इंजरीज ज़्यादा हैं, उनको रेफर किया गया वहाँ पे. ठीक. और इनको जो क्रिटिकल पेशेंट है इनको तमाम को निकाल लिया गया या अभी भी रेस्क्यू जो रेस्क्यू अमला है वहाँ पे वो बता रहे हैं कि कुछ लोग फंसे हुए हैं? जी, उसके बारे में हतमी तौर पे तो नहीं कहा जा सकता. 1-2 बोगियाँ कोचेस रह गई हैं जो अभी क्लियर होने वाली हैं, तो उसका काम बड़ी एहतियात से किया जा रहा है क्योंकि वो इंजन की वजह से वो ज़्यादा सेंसिटिव है. तो अभी जो ही वो क्लियर होंगी तो फिर उसके बारे में आपको साथ इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे. नाजिया साहिबा, आप बता सकती हैं कि असल वजूहात क्या बनी, किस वजह से ये वाक़या पेश आया? जी, वजूहात पे अभी तो तहकीकात जारी हैं. हमारे मिनिस्टर साहब ने 24 घंटे के अंदर इंक्वायरी के लिए कहा है और वो खुद इस इंक्वायरी की निगरानी कर रहे हैं. और जो ही तहकीकात मुकम्मल होती हैं मेरे ख्याल में थोड़ा सा हमें वेट करना चाहिए और फिर मैं आपको आगाह करूँगी. तो हाउ लॉन्ग वुड इट टेक? जी, आपको जैसा कि बताया कि मिनिस्टर साहब ने 24 घंटे का कहा है तो कल तक इंशाल्लाह कंप्लीट हो जाएंगी और फिर जिम्मेदारान के नाम और जो भी वजूहात हैं वो आपके सामने लाई जाएंगी. अच्छा, मैं आपसे एक शेयर करना चाहूँगा. चीफ इंजीनियर रेलवे की जानिब से 4 जून को एक मरसला दिया गया DS रेलवे सखर को, जिसमें कहा गया कि आपने ट्रैक की मुरम्मत के लिए तमाम वसाइल फराहमी के बावजूद भी इस पर काम नहीं किया. तो इस पर काम क्यों नहीं हो सका? क्या रेलवे ने इस हवाले से पहले छानबीन नहीं की? जी, इसके बारे में हमने ऑफिशियली रेलवे पाकिस्तान की तरफ से कोई न्यूज़ मीडिया में हमने नहीं दी और मुझे इसके बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है. तो आप ये समझती हैं कि रेलवे के अंदर ही जो हुकाम है वो इस में मुलव्वस हो सकते हैं, इस जो गफलत बरती गई है? जी, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि जब तक मुकम्मल तहकीकात होके रिपोर्ट सामने नहीं आती किसी के बारे में भी कुछ कहना कबल अज़ वक्त होगा. ML1 की अगर बात करें, ML1 का जो मंसूबा है जो कि जिसको 6.8 अरब डॉलर सी पैक के तहत दिए जाने थे, उस पे कितना काम हो सका है और ये कब तक आप समझती हैं कि इसको जब तक हम बेहतर नहीं करेंगे तब तक हमारा रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है बहुत खस्ता हाल है वो बेहतर नहीं हो पाएगा? तो इस हवाले से रेलवे के पास क्या अपडेट है, इस पर कोई काम हो रहा है? क्योंकि ख्वाजा साद रफ़ीक कहते हैं कि फाइलें सिर्फ इधर उधर हो रही हैं. नहीं जी, इस पर रेलवे पाकिस्तान मुकम्मल तौर पर तैयार है इस मंसूबे पर काम के लिए और सिर्फ चाइनीज़ गवर्नमेंट की तरफ से कुछ अभी मुज़ाकरात जारी हैं. जो भी वो फाइनल होते हैं तो इस पर काम शुरू कर दिया जाएगा. गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान सबसे ज़्यादा इंटरेस्टेड है इस मंसूबे में और इंशाल्लाह जो ही उनकी तरफ से चाइनीज़ गवर्नमेंट की तरफ से उनके साथ जो मीटिंग्स हैं, मुज़ाकरात हमारे कंप्लीट होते हैं तो इस पे काम शुरू कर 2019 में पाकिस्तान की तरफ से जी बताइए. पाकिस्तान की तरफ से यानी हमारी हुकूमत की तरफ से कोई इसमें डिले नहीं है. नाज़रीन, ये मंसूबा जो है 1800 से ज़ायद किलोमीटर की ये
جو ٹریک ہے وہ خستہ حال ہے، جس کے باعث ایک نہیں بیشتر واقعات پیش آتے ہیں۔ اگر ہم 2018-19 کی بات کریں تو ان دونوں پورے سالوں میں تقریباً 5 سے زیادہ واقعات پیش آئے ہیں، اور ان واقعات میں جو ہے وہ چھوٹے نوعیت کے بھی واقعات ہیں، جس میں ٹرین جو ہے ڈی ریل ہو گئی لیکن کوئی انجری یا پھر اس طرح سے کیجویلٹی نہیں ہوئی، لیکن اس کے باوجود کوئی ریلوے حکام کی جانب سے یا حکومت کی جانب سے جو ٹریک ہیں ان کا مرمتی کام نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے اکنامک لاس بھی ہو رہا ہے ہمیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جانوں کا ضیاع بھی ہو رہا ہے۔ حکومت اور اپوزیشن ایک دوسرے پر الزام ڈال رہے ہیں اور الزام تراشی کی جا رہی ہے، اور ریسکیو کے آپریشن میں بھی مشکلات درپیش ہیں، کیونکہ جس خوفناک طریقے سے یہ آپریشن جو ایکسیڈنٹ ہوا ہے اس میں ابھی تک خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ بہت سارے لوگ ریل کے اندر یا بوگیوں کے اندر موجود ہوں گے۔ ہم نے اس حوالے سے جب جانا تو ترجمان ریلوے کی جانب سے کہا گیا کہ حتمی رائے اس حوالے سے کچھ نہیں دی جا سکتی، ہم امید کرتے ہیں کہ یہ جلدی آپریشن مکمل ہو جائے گا۔ ہم ایک چھوٹے سے بریک پہ جا رہے ہیں، وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک، اور بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے پھر سٹوری شیئر کریں گے آپ کے ساتھ۔ ویلکم بیک۔ کیا بحریہ ٹاؤن نے جو ہے زمینوں پر قبضہ کیا ہے سندھ کے لوگوں کی، اس حوالے سے جو ہے کل ہم نے دیکھا کہ بڑا ویڈیو سوشل میڈیا پہ سرکولیٹ ہوتی رہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کی جانب سے احتجاج کی آواز بھی بلند کی گئی، اور لوگوں کی جانب سے یہ کہا گیا کہ مین سٹریم میڈیا اس واقعے کو رپورٹ نہیں کر رہا ہے۔ بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے اس وجہ سے ہم نے سوچا کہ ان دو سیگمنٹس میں یہ ڈسکس کریں گے کہ اصل معاملہ ہے کیا۔ آپ کو ذرا میں بتاؤں اس کی سٹوری پیچھے کیا ہے۔ بحریہ ٹاؤن کی جانب سے ملیٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے زمین لی گئی، اور وہ زمین جو ہے وہ 460 بلین انہوں نے ادا کرنے تھے۔ سپریم کورٹ میں جب یہ کیس چلا، اور جس پر کہا گیا بحریہ ٹاؤن کی جانب سے کہ وہ 460 بلین جو ہے وہ قسطوں میں ادا کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کی جانب سے یہ بھی درخواست دائر کی گئی کہ کرونا وائرس آ گیا، اس وجہ سے زیادہ ایک ساتھ ادا نہیں کر سکتے، لیکن بحریہ ٹاؤن مسلسل یہ کہہ رہا ہے کہ ملی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جانب سے جو زمین دی گئی ہے ہم صرف اس پر تعمیرات کریں گے اور وہی بحریہ ٹاؤن کے انڈر آئے گا۔ معاملہ تب خراب ہوا جب بحریہ ٹاؤن ہیوی مشینری لے کر پہنچ گیا لوگوں کی زمینوں پر، اور بقول سندھ قوم پرست لوگوں کے کہ یہ ان کی آبائی زمینیں اور کافی عرصے سے وہ یہاں پر رہتے ہیں، لیکن بحریہ کی ٹاؤن کی جانب سے انکروچمنٹ کی جا رہی ہے، ان کو اپنی زمینوں سے ہٹایا جا رہا ہے، اور اس تمام معاملے پر وہ احتجاج کریں گے۔ ایک مہینہ قبل ہم نے دیکھا کہ ویڈیو بھی ہمارے سامنے آئی جس میں بحریہ ٹاؤن کے گارڈ کی جانب سے ایک جو لوگ وہاں پہ مظاہرہ کر رہے تھے جو اپنی زمینوں کے حق میں لڑ رہے تھے اس کو گولی مار دی گئی۔ اس کا پھر مقدمہ درج ہوا۔ بلاول بھٹو زرداری سے جب پریس کانفرنس میں پوچھا تو بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ہم اس تمام معاملے کی تحقیقات کریں گے کہ ایسا کیوں ہوا ہے۔ آپ یہ ویڈیو میں دیکھ رہے ہوں گے کہ کس طرح سے کل یہ تمام نظریں آتش کی گئی، گاڑیاں اور یہ جلائے گئے بلڈنگز۔ یہ سندھ قوم پرست جماعتوں کی کال، ان کی جماعتوں کی جانب سے ایک کال دی گئی تھی، اور اس کال میں کہا گیا تھا کہ احتجاج کیا جائے، اور وہ احتجاج اس حق میں ہے کہ ہمارے لوگوں سے جو غریب لوگ ہیں ان سے بحریہ ٹاؤن زمینیں کھینچ رہا ہے اور زمینیں چھین رہا ہے، اور حکومت اس حوالے سے کچھ نہیں کر رہی ہے۔ یہ احتجاج پہلے سپر ہائی وے پر کیا گیا، اور سپر ہائی وے پر پھر ہم نے دیکھا کہ مظاہرین کو ہٹا دیا گیا کیونکہ سپر ہائی وے ایک بہت بیزی شاہراہ ہے، اس پہ ٹریفک بلاک ہو گئی، اور اس کے بعد یہ احتجاج بحریہ ٹاؤن کے گیٹ کے آگے شروع ہو گیا۔ جب یہ احتجاج بحریہ ٹاؤن کے گیٹ کے آگے شروع ہوا تو 8 سے 10 ہزار مظاہرین بتائے جا رہے ہیں جنہوں نے بحریہ ٹاؤن کی سیکیورٹی کو توڑا، اور وہ سیکیورٹی کو توڑ کر جو ہے اندر گھس گئے، اور اندر گھس کر ان کی جانب سے توڑ پھوڑ کی گئی، دکانوں کو نظر آتش کیا گیا،
بلڈنگ کو آگ لگائی گئی اور اس کے ساتھ ساتھ گاڑیوں کی بھی توڑ پھوڑ کی گئی. اس تمام معاملے پہ جو سندھ کانفرنس جماعتیں ہیں وہ کہتی ہیں کہ یہ مظاہرین ان کی جانب سے پرامن مظاہرہ تھا, یہ کوئی دوسرے لوگ ہیں یہ جو تمام حرکتیں کر رہے ہیں, اور بحریہ ٹاؤن خود بھی یہ تمام چیزیں کروا سکتا ہے. تو یہ اصل معاملہ کیا ہے, آج اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ سید جلال محمود شاہ صاحب موجود ہیں جو کہ سندھ ایکشن کمیٹی کے رہنما ہیں, ہمیں جوائن کر رہے ہیں تیمور تالپور صاحب. سندھ حکومت اس تمام معاملے میں کیا کر رہی ہے ان سے جانیں گے, لیکن پہلے چلتے ہیں جلال محمود شاہ صاحب کی جانب. جلال صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں پروگرام میں جوائن کرنے کا. میں چاہتا ہوں آپ کچھ ڈیٹیل میں نے شیئر کی, لیکن آپ ڈیٹیل سے شیئر کریں کہ ہمارے ساتھ جو سندھ کے لوگوں کے ساتھ کیا ناانصافی کر رہے بحریہ ٹاؤن. میں کل سے شروع کروں گا کہ کل 6 تاریخ تھی اور 6 تاریخ کو پروٹیسٹ رکھا گیا تھا بحریہ ٹاؤن کے سامنے. ساری کانفرنس سندھ کے 8-10 جماعتیں تھیں کانفرنس, وہ مل کے, اور لاکھوں لوگ آئے تھے جو تقریباً 4 کلومیٹر میں لوگ پھیلے ہوئے تھے, وہ وہاں پہ کھڑے تھے. اور یاد رہے کہ ہم سہرے بحریہ ٹاؤن سے باہر تھے, بحریہ ٹاؤن کے اندر نہیں تھے, اور بحریہ ٹاؤن کے گیٹ کو اندر 30 یا 40 آدمی جان بوجھ کر ان کو لتاڑ کے چلے گئے اور ان کو اندر جانے دیا گیا. پولیس بھی کھڑی ہوئی تھی, ان کی اپنی سیکورٹی بھی کھڑی ہوئی تھی, سب ان کو جانے دیا, آگ لگانے دی گئی. اور اس کے بعد یہ واقعہ ہوا اور انہوں نے پھر جو ہے نا گولیاں بھی چلائی, ربڑ کی گولیاں بھی چلائیں, اور وہ جو کیا کہتے ہیں آنسو گیس چلائی. تو اس کی وجہ سے یہ نقصان ہوا. اور یہ یاد رہے کہ ہمارا تقریباً پروگرام ختم ہو چکا تھا, تقریباً 4:30 بج چکے تھے, 5 بجے تک ہمارا پروگرام ختم ہو جاتا, لیکن انہوں نے جان بوجھ کر یہ کیا گیا. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو افراتفری کی گئی, اندر بھی کی گئی, تو ڈھکے چھپے لوگ نہیں ہیں, 30-40 لوگ زیادہ نہیں ہیں, اور CCTV بھی لگے ہوئے ہیں, لیکن آج تک ان کو کچھ نہیں کہا گیا. اور جب ان کو آگ لگائی جا رہی تھی تو اس وقت بھی پولیس نے بھی کچھ نہیں کیا, اور ان کی پرائیویٹ سیکورٹی نے بھی کچھ نہیں کیا. اور جب وہ ساری لگ گئی, اس کے باہر آ کے جو ہم احتجاج کر رہے تھے, ہمیں آ کے گولیاں لگائی گئی اور یہ آنسو گیس لگائی گئی. تو ہمیں بہت افسوس ہوتا ہے کہ پرامن چیزوں کو جان بوجھ کر پرتشدد بنایا گیا, اور پرتشدد بنانے کے لیے جان بوجھ کر ایسے مواقع پیدا کیے گئے کہ وہ لوگ آئیں اور وہ افراتفری کریں. لیکن ہم سمجھتے ہیں اب بھی وہ ڈھکے چھپے نہیں ہیں, CCTV موجود ہوں گے, لیکن جان بوجھ کر انہوں نے آنے دیا, ان کو آگ لگانے دی, اور آج یہ صورتحال ہے کہ یہ ساری اور ساری ہمارا جو پورا احتجاج تھا وہ یہ تھا کہ بھائی یہ جو آپ کو سپریم کورٹ نے 16,000 سم تھنگ کچھ 100 جو ہے وہ ایکڑ آپ کو زمین دی ہے, آپ اپنے حدود پہ ادھر کام کرتے رہے, ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن آپ پھیلائے جا رہے ہیں. کافی گاؤں کے لوگ جہاں پہ باؤنڈریز بھی لگی ہوئی تھی, باؤنڈریاں توڑ کے آپ ان کو بیچ میں سے راستے نکال رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ جان بوجھ کر ان کی زمینوں پہ پھیلاؤ کیا جا رہا تھا. 40-45 ہزار ایکڑ پہ آپ پھیلاؤ کر چکے ہیں, اور ہم کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا جو بھی تھا پروگرام اور جو بھی آرڈر تھا اس پہ عمل کیا جائے, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. تو مجھے یہ بتائیں گے کہ آپ نے کہا کہ احتجاج میں کچھ لوگ جن کو اندر جانے دیا گیا گارڈز کی جانب سے, اور انہوں نے یہ تمام معاملہ کیا, یہ جو فوٹیج میں نظر آ رہا ہے, تو آپ کے وہ اپنے لوگ نہیں تھے, تو پھر کون لوگ تھے وہ؟ یقیناً ہمارے نہیں لوگ تھے. ہم نے تو وہاں سے اسٹیج سے آئیڈینٹیفائی کیا کہ بھائی یہ جو آپ کے پاس جو بھی آ رہے ہیں ان کو پکڑیں, آپ ان کو پکڑیں اور ان کو نہ آنے دیں. لیکن ان لوگوں کو آنے دیا گیا, دروازے کھولے گئے, اور تاریں جو ہے کاٹی گئیں. جو تاریں لگی ہوئی تھی, ہمارے لیے تو تاریں لگی ہوئی تھی, لیکن ان کے لیے تاریں بھی کٹ گئیں اور دروازے بھی کھل گئے, اور اندر جا کے انہوں نے اندر جا کے بلڈنگ میں. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سارا جو تشدد ہوا ہے یہ جان بوجھ کر پرامن احتجاج کو پرتشدد بنانے کے لیے. تیمور صاحب, اس پر آپ کا سندھ حکومت کا کیا موقف ہے؟ آپ نے دیکھا کل بہت بڑا واقعہ ہوا, لیکن اس واقعے پر بات کرنے کے حوالے سے, اس واقعے کی مذمت کے حوالے سے, یا اس میں جو غریب لوگ ہیں ان کی زمینوں پر جو قبضہ کیا جا رہا ہے, اس حوالے سے بلاول بھٹو زرداری صرف ایک بیان یہ دے دیتے ہیں تحقیقاتی کمیٹی بنائی جا رہی ہے, لیکن اس پر امپلیمنٹیشن کیا ہو رہی ہے, اس کی مذمت کس طرح سے کرنی ہے, یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نہیں بتاتے. آخر کیوں؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات تو ہم ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہیں. ہم احتجاج کو کبھی بھی نہیں روکتے, ہم احتجاج کا کبھی بھی گلا نہیں دباتے. ہمارے جب بھی کوئی سندھ میں کہیں احتجاج ہوا ہے تو ہم نے صرف یہ گزارش کی ہے روڈ رستے بند نہ کیے جائیں, پبلک کو ڈسٹرب نہ کیا جائے, کہیں بھی کسی کی جانی مالی چیز کا نقصان نہیں ہونا چاہیے. ہمارے نیشنلسٹ جو پارٹیز ہیں ہم ان کی عزت کرتے ہیں, ان کی قدر کرتے ہیں, اور جہاں پر ان کا احتجاج ہو رہا تھا وہاں پر ہمارا کوئی ارادہ نہیں تھا کوئی بھی اس قسم کا ایکشن لینے کا یا گرفتاری کرنے کا. آپ نے دیکھا جو کہ واقعہ ہوا, جو پیش آیا بیریا ٹاؤن کے اندر, وہ تو ایک باقاعدگی سے دہشت گردی تھی. اور مجھے امید ہے, میں یہی امید رکھتا ہوں کہ ہماری نیشنلسٹ جماعت کے لوگ وہاں پر نہ گئے ہوں. میں یہی امید رکھتا ہوں کہ وہ کوئی تھرڈ پارٹی ہو. میں یہی امید رکھتا ہوں کہ اللہ نہ کرے ہمارے اپنے سر آپ امید تیمور صاحب امید نہ رکھیں, بیکاز جو مقدمہ درج ہوا ہے وہ انہی لوگوں کے خلاف درج ہوا ہے. ان کے نام باقاعدہ مقدمے میں شامل ہیں جس میں دہشت گردی کا مقدمہ ہے, قومی وطن کو جلانے کا مقدمہ ہے. یہ بہت بڑی دفعات ہیں. اس چیز پر ہماری سی ایم صاحب سے بھی بات ہوئی ہے. آج کل بہت ہی ایڈوانسڈ زمانہ ہے. وہاں پر اندر جو ہے بیریا ٹاؤن میں جگہ جگہ پر سی سی ٹی وی کی فیسلٹیز ہیں. بیریا ٹاؤن کے اندر جو لوگ وہاں موجود تھے ان لوگوں نے کلپس بنائے ہیں, ویڈیوز شامل ہے. انشاءاللہ تعالی میں پوری امید رکھتا ہوں کہ ہر وہ آدمی جو اس ویڈیو میں نہیں ہوگا, جس کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ہوگا, ان کو باعزت بری کیا جائے گا. اور اگر کسی پر کوئی غلط ایف آئی آر ہوئی ہے, غلط ایف آئی آر ختم کی جائے گی. آف کورس یہ ہوتا ہے, اتنے بڑے جب انسیڈنٹ ہوتے ہیں تو کچھ صحیح لوگ پکڑ جاتے ہیں, کچھ بیچارے غلط لوگ پکڑ جاتے ہیں, کچھ کی انوالومنٹ ہوتی ہے, کچھ کی انوالومنٹ نہیں ہوتی ہے. تو ڈیفینیٹلی ہمیں اس چیز کو بہت غور و فکر سے دیکھنا ہے, غور و وچار سے دیکھنا ہے. کسی جس کی غلطی نہیں ہے اس کو انشاءاللہ تعالی ہم سزا سے بچائیں گے. آپ نے پہلے بھی دیکھا تھا جب ایشو ہوا تھا, جب یہاں پہ بیریا ٹاؤن کے خلاف انکوائری ہوئی تھی ہماری, جب لوگوں نے یہاں پہ کہا تھا کہ ہماری زمینوں پہ قبضہ ہو رہا ہے. میں اس پہ تیمور صاحب میں بالکل اس پہ آتا ہوں, ایک چھوٹے سے بریک پہ جا رہا ہوں اور آ کر آپ سے پوچھوں گا کہ بیریا ٹاؤن جو انکروچمنٹ کر رہا ہے, جو کہ غریب لوگوں کی زمینوں پر قبضہ کر رہا ہے, گاؤں والے ہیں, 40 سے 45 ایکڑ ان کی زمین پر قبضہ ہو چکا ہے اس ٹائم, اس حوالے سے سندھ حکومت خاموش کیوں ہے آخر؟ اس پر بات کرتے ہیں پروگرام کے اگلے حصے میں. ویلکم بیک ناظرین. سندھی قوم پرست جماعتیں یہ دعویٰ کر رہی ہیں کہ بیریا ٹاؤن ان کے لوگوں کی زمینوں پر قبضہ کر رہا ہے اور اس حوالے سے حکومت خاموش ہے. تیمور تالپور صاحب سے جاننا چاہوں گا, بیریا ٹاؤن اگر یہ قبضہ کر رہا ہے تو سندھ حکومت اس کی جانب سے خاموشی کیوں ہے؟ کیا یہ قبضہ چھڑوا نہیں سکتے؟ آپ تو بڑی وسائل رکھتے ہیں, آپ کی حکومت ہے, لیکن ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے حوالے سے ریومرز بھی ہیں, خبریں بھی آتی ہیں کہ زرداری صاحب کے بڑے اچھے دوست ہیں, خود سندھ قوم پرست رہنما کہہ رہے ہیں کہ زرداری صاحب کو دیکھنا ہے کہ ایک طرف وہ سندھی کا ساتھ دیں گے جنہوں نے انہیں ووٹ دیا, یا پھر اپنے درینہ دوست ملک ریاض صاحب کا ساتھ دیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کچھ وقت پہلے شکایت ہوئی تھی, ویڈیوز وائرل ہوئی تھیں کہ بیریا ٹاؤن میں بیریا کے ایمپلائیز ہتھیار بند عام پبلک کے لوگوں کی زمینوں پر قبضہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, بلڈوزر چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. جیسے ہی یہ بات چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کے کانوں تک پہنچی, اسی وقت ایکشن لیا گیا, آفیسر سسپینڈ ہوئے, کچھ آفیسرز کو جیل میں ڈالا گیا. وہاں کی جو محکمہ ریونیو تھا اس کے آفیسرز کے خلاف ایکشن لیا گیا. تو جب بھی کوئی بات ہوتی ہے, سندھ حکومت ہمیشہ سچ کے صفت میں آگے آگے ہوتی ہے. مجھے نہیں پتا کہ زرداری صاحب کی دوستی ہے یا نہیں ہے بیریا کے اونر سے, مجھے نہیں پتا ان کا واسطہ ہے یا نہیں ہے, پر میں یہ آپ کو گارنٹی دے سکتا ہوں کہ کہیں پر بھی سندھی آدمی کے, سندھی لوگوں کے حق پر, سندھ کے لوگوں کے حق پر ڈاکہ ڈلے گا تو سندھ حکومت فولاد کی طرح
सामने खड़ी होगी और पहली पुष्ट में आपको ज़रूर नज़र आएगी। और ये हम साबित कर चुके हैं। जहाँ तक मामला बैरिया टाउन का है तो मेरे ख्याल से बहुत ही एक ईजी सोल्यूशन है, क्योंकि ये काम सुप्रीम कोर्ट ने हमारे लिए बड़ा आसान कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने एक एरिया मुख्तस कर दिया है कि ये बैरिया टाउन की अब प्रॉपर्टी है। उससे ना बैरिया को बाहर जाना चाहिए और ना बाहर से किसी को बैरिया के अंदर आना चाहिए। तो आई थिंक और अगर बहरिया उससे बाहर जा रहा है और लोगों की ज़मीनों पर कब्जा हो रहा है और इस हवाले से फुटेजेस भी सामने आ रही हैं जो सोशल मीडिया पे सर्कुलेट कर रही हैं, तो सिंध हुकूमत इसमें क्या करेगी? कब्जा छुड़ाने के लिए आप अपनी इन्फोर्समेंट लेके जाएंगे, वो बहरिया से कब्जा वापस लेंगे? बिल्कुल जी, ये हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हमारे फ़राइज़ में शामिल है कि हम अपने सिंध के लोगों का साथ दें, उनके साथ खड़े हों। ये ही सिंधी लोग हैं जो 13 साल से हमें हुकूमत में लाकर बैठाए हुए हैं। यही लोग हैं जो इलेक्शनों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को लैंडस्लाइड विक्ट्रीज देते हैं, और हम इनका साथ इंशाल्लाह ताला कभी छोड़ने का सोच नहीं सकते। तो यानी आप कमिट कर रहे हैं इस प्रोग्राम में कि ये गरीब लोगों की ज़मीनों से आप कब्ज़ा छुड़वाएंगे बैरिया टाउन का? बिल्कुल, मैं समझता हूँ जो ज़मीनें जिन लोगों की है उनके पास डॉक्यूमेंटेशन है, और साथ में जो ज़मीनें उस एम्बिट के बाहर आती हैं जो सुप्रीम कोर्ट ने मुख्तस किया है, उसके अलावा हमें एक्शन लेके और उन लोगों को उनके हकूक़ दिलाने चाहिए अगर किसी के साथ जाती हुई है। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया तैमूर साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। नुसरत सहर अब्बासी साहिबा जो कि रहनुमा JDA की, उन्होंने हमें ज्वाइन किया। नुसरत साहिबा, तैमूर तालपुर साहब जो कह रहे हैं, आपको उनकी बात पे कितना यकीन है कि बहरिया टाउन ने जो कब्ज़ा कर रखा है गरीब लोगों की ज़मीनों पर, गरीब सिंधियों की ज़मीनों पर, वो छुड़वाया जाएगा हुकूमत की जानिब से? थैंक यू सो मच जी। जब वो कह रहे थे तो मैं हंस रही थी, और मेरे साथ बाकी सिंध की अवाम भी हंस रही होगी, क्योंकि जिस तरह उन्होंने कहा कि हाँ उनको कब्जा दिलाना चाहिए और उनको दिलाना चाहिए भाई, इनको कहना चाहिए कि हम उनका हक उनको दिलाएंगे। और अव्वल तो उनका हक छिनवाया किसने? उनका हक आपको पता है, ये सिंध है, सिंध धरती है, और जो कदीम गांव, जिन गांव में मशीनरी गई और उनको धक्के देकर निकाला गया और उनके गांव गोठों को कब्जे किए गए, उस वक्त कहाँ सिंध हुकूमत की रिट कहाँ थी? क्या वो इलाका गैर था कि गैर इलाका है? इनसे सवाल पूछना चाहिए था ना आपने कि जब ये सब कुछ हो रहा था उस वक्त इनकी सिंध धरती से प्यार मोहब्बत, और ये जो इस वक्त कह रहे हैं कि हम ऐसा करेंगे, चैनल्स पर बैठकर सिर्फ और सिर्फ अवाम को उनकी जज्बात से खेलने वाली बात होती है। अवाम इनको समझ गई है कि बहरिया के हवाले से जिस तरह ज्यादती हुई है इन कदीम गांव गोठों की और लोगों के साथ, उनकी आबा और अजदाद की जमीनें उन पर आकर मशीनरी खड़ी करके और आप उनको हटाकर धक्के देकर जख्मी करके, उस वक्त कहाँ? अब इनको जब अपने हकूक लेने होते हैं, अपना किसी चीज पर प्रोटेस्ट करना होता है, तब तो सब जायज है। बाकी अगर कोई आकर सिंध के पूरे जिलों से आकर कोई प्रोटेस्ट करे और पुरअमन करने की कोशिश करे, देखिए बहुत सारी चीजें अब क्लियर हो गई हैं आपके चैनल में भी, और बहुत सारी वीडियो क्लिप्स ऐसी हैं जिससे ये पता चल गया कि आपका क्या ख्याल है ये क्यों नहीं कर रही सिंध हुकूमत? भाई क्यों नहीं कर रही? आपने खुद सवाल पूछा है। अब तो ये चीज छुपी नहीं है कि ये बहरिया पे अली वहाँ पे जो उनके बने हुए हैं और बिलावल साहब का महल बना हुआ है, ये सब क्यों है? क्या वजह है? दुनिया को पता नहीं कि पीछे है कौन। ये सामने रियाज मलिक साहब, उनके पीछे इतनी सपोर्ट साथ है, तो फिर ये पूरे पाकिस्तान में ये सब कुछ बन गया। अदरवाइज कोई और तो आ जाए बिल्डर, ये कोई और तो इस तरह की शख्सियत आ जाए। ये सब चीजें सामने हैं कि ये असल मालिक कौन है। आप समझती हैं कि जरदारी साहब की अगर मलिक रियाज साहब को बैकिंग है तो बिलावल भुट्टो जरदारी भी सेम पेज में है? एक ही चीज है, सेम पेज की क्या बात है। और दूसरी चीज, आप सवाल पूछते हैं ना, जब गैस का मसला हो रहा था, जब बहरिया टाउन को, हालांकि पीछे यही इनके था जो इनका प्रोटेस्ट हुआ था, गैस नहीं है, चलो भाई गैस आ गई। और वो जब गैस आई और वो जो बिजली का सिलसिला आया, तो पता चला कि इन लोगों ने जो एहतजाज किया था वो तो इसी बहरिया के लिए और जरदारी साहब के लिए करके, पीछे रियाज मलिक साहब इनके सामने थे। वो प्रोटेस्ट जो किया गया था, वो प्रोटेस्ट फिर बाद में पता चला कि सिंध के लोगों ने कहा ये तो हम समझे कि हमारे लिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं। वो बिजली कहाँ गई? वो बिजली जा रही है बहरिया की तरफ। वो गैस कहाँ जा रही है? कराची का ज्यादा पानी कहाँ जाता है? क्यों ये नाइंसाफी? क्यों ये
ٹھیک اس وقت ان سے سوال پوچھیں کہ آپ کی رٹ کہاں ہے اس وقت. میں بالکل یہ سوال کر رہا ہوں. نصرت صاحبہ بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے جو ہے بڑا ویلڈ پوائنٹ اٹھایا. میں تیمور صاحب سے اس پر جاننا چاہوں گا. تیمور صاحب ہمارے ساتھ اگر موجود ہیں تو ہمیں بتائیے کہ اس ٹائم آپریشن جب کیا جا رہا تھا تو حکومت کی ریٹ کہاں تھی؟ دوسرا وہ کہہ رہی ہیں کہ کراچی کے وسائل بحریہ ٹاؤن کو دیے جا رہے ہیں, پانی, بجلی, اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں جی, مجھے بہت دکھ اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ وہاں پر لاٹھی چارج ہوا, وہاں پر آنسو گیس چلی, اور جب غلطی ایک کرتا ہے, قصوروار ایک ہوتا ہے, تو کبھی کبھار دوسروں کے ساتھ بھی زیادتی ہوتی ہے. بہت سے ایسے پر امن بھی لوگ ہوں گے یہاں پر جن کے اوپر شیلنگ ہوئی ہوگی. تو سندھ حکومت نے, سندھ کی پولیس نے اپنا کام کیا, پر اس چیز کا خیال کیا کہ سر میں کوشچن, لیٹ می ریپیٹ مائی کوشچن. یہ کوشچن تب کی بات کر رہا ہوں جب کہ ہیوی مشینری لے کے بحریہ لوگوں کی زمینوں پہ قبضہ کر رہا تھا, تب آپ کی حکومت کدھر تھی؟ جب ہمیں شکایت ملی ہم اسی وقت ایکٹیو ہوئے. آج بات کرنی ہے نصرت عباسی صاحبہ زرداری صاحب کے محل کی, تو زرداری صاحب کا محل تو نہیں دیکھا میں نے, پر پیر صاحب پگاڑا کا محل جو کہ زمین ان کو وہاں پہ گفٹ ہوئی ہے وہ ضرور میں وہاں پر دیکھ کے آیا ہوں, اور بڑی زبردست کوالٹی وہاں پہ کنسٹرکشن ہو رہی ہے. ہو سکتا ہے فنکشنلی جو کہ باقی اب 4 جماعتوں, کس نے گفٹ کی ہے سر وہ زمین؟ تو وہ میرے خیال سے 4 سیٹوں کی جماعت رہی ہے, ان کا شاید انٹرسٹ ہوگا. ہم پورے سندھ پر حکومت کر رہے ہیں, فیئرنیس کے ساتھ کر رہے ہیں, اور اس علاقے میں اگر آپ نے دیکھا ہوگا تو یہاں کی بھی آجو باجو کی سیٹیں پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم این ایز ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے کیا آپ کراچی کے وسائل بحریہ ٹاؤن کو دے رہے ہیں؟ یہ آخری سوال کا جواب دے دیں, مجھے کلوزنگ کا کہا جا رہا ہے. ریپیٹ کیجئے گا. کیا آپ, انہوں نے کہا ہے کہ آپ لوگ کراچی کے وسائل, سندھیوں کے وسائل بحریہ ٹاؤن کو فراہم کر رہے ہیں اور اس کے لیے یہ آپ تمام کام کر رہے ہیں, کیا آپ یہ کر رہے ہیں؟ اس حوالے سے آپ کا کیا موقف ہے, یہ دیں پھر میں کلوزنگ کروں پروگرام کی. ہم ایکولی ٹریٹ کرتے ہیں پورے کراچی کو, اور جہاں تک بحریہ ٹاؤن کی بات ہے تو بحریہ ٹاؤن میں بھی 65% سندھی سپیکنگ لوگ رہتے ہیں. ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کو بھی ساری فیسلٹیز دیں گے اور کراچی والوں کو بھی پرووائڈ کریں گے. ٹھیک ہو گیا, بہت بہت شکریہ ناظرین. ہم نے پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا ہے, دونوں کا موقف آ گیا. ہم نے بحریہ ٹاؤن سے بات کی اس حوالے سے کہ آپ بحریہ ٹاؤن اگر آ کر ہمارے پروگرام میں اپنا موقف دینا چاہے, تو انہوں نے بڑا لائٹ لیا اور کہا کہ ہم اس پر بات نہیں کرنا چاہتے, ایک چھوٹے سے حصے میں یہ تمام کچھ ہوا ہے, اس وجہ سے ہم اپنا موقف اس پر نہیں دے رہے ہیں. لہٰذا انہوں نے موقف نہیں دیا تو ہم نے پروگرام میں بھی نہیں شامل کیا. اگر وہ اپنا موقف دیتے تو ہم اس پروگرام میں اپنے ضرور شامل کرتے. قمر زیدی کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ اس طرح کی آواز اٹھاتے رہیں گے. فی الحال کے لیے اتنا ہی, اللہ حافظ.